जी बेटा, हमारा अगला सवाल नंबर 3, प्रिंसिपल साहब के नाम तफरीही दौरे पे जाने की इजाज़त तलब करने की दरख्वास्त लिखिए। बेटा याद रखिए, दरख्वास्त में 5 नंबर होते हैं खाके के और 5 नंबर होते हैं नफ्स मजमून के। खाका जिसमें आप प्रिंसिपल साहब को मुखातिब करते हैं या जिनके नाम दरख्वास्त लिखनी होती है, उसके अलावा तारीख उसके अंदर आ जाती है, अलारज आ जाता है। और 5 नंबर बेटा हम कहते हैं नफ्स मजमून से मुराद वो मजमून जो आप बयान करते हैं अपने मकसद को बताने के लिए, यानी जिस चीज़ की आप दरख्वास्त कर रहे होते हैं उसके लिए जो आप मजमून बांधते हैं, जो मवाद बांधते हैं, उसे हम कहते हैं नफ्स मजमून। तो आज की हमारी दरख्वास्त बेटा प्रिंसिपल साहब के नाम है, तफरीही दौरे पर जाने की इजाज़त मांगनी है। तो बेटा याद रखिएगा कि दरख्वास्तें 2 तरह की होती हैं। एक बतौर तालिब इल्म आप लिखते हैं, जो सरबराह इदारा जो यकीनन प्रिंसिपल साहब होते हैं उनके नाम लिखी जाती है, और दूसरी इज्तिमाई नौइयत की दरख्वास्तें होती हैं जो अमूमन उन शख्सियात को लिखी जाती हैं जो हुकूमती ओहदेदार होते हैं, जैसे हेल्थ ऑफिसर हैं, वज़ीर तालीम हैं, और बेटा इसी के साथ जो है वो म्यूनसिपल कमेटी के जो लोग हैं उनके जो सरबराहान हैं उनके नाम दरख्वास्त लिखी जाती है। और वो दरख्वास्त जो है बेटा क्योंकि वो इज्तिमाई मसाइल के लिए होती है तो इसलिए उनके मुखातिबी जो हुकूमती ओहदेदार होते हैं, जो अरबाब इख्तियार होते हैं, उनके नाम होती है। लेकिन बतौर तालिब इल्म जो आप दरख्वास्त लिखते हैं उसमें आपके मुखातिब होते हैं प्रिंसिपल साहब। याद रखिएगा बेटा कि सवाल के अंदर जिनके नाम दरख्वास्त लिखने को कहा जाए आप उन्हीं के नाम लिखेंगे। जैसे बाल बच्चे जो है, हमने सवाल दिया था प्रिंसिपल साहब के नाम, उन बच्चों ने मुखातिब किया या दरख्वास्त लिखते हुए मुखातिब किया हेड मास्टर साहब को। तो बेटा इस तरह नंबर जो है वो आपका कट जाता है। तो बेटा कोई भी दरख्वास्त होती है उसका जो इब्तिदाइया है बेटा वो होता है बाखिदमत जनाब प्रिंसिपल गवर्नमेंट कॉलेज अलिफ बे जीम। बाखिदमत जनाब प्रिंसिपल गवर्नमेंट कॉलेज अलिफ बे जीम। याद रखिएगा बेटा कि यहाँ जनाबे प्रिंसिपल के बाद बाज़ बच्चे यहाँ पे साहब का लफ्ज़ लिखते हैं यहाँ पर गवर्नमेंट से पहले। तो बेटा अगर आप साहब का लफ्ज़ लिखेंगे तो आपकी दरख्वास्त गलत हो जाएगी, क्योंकि जनाब का लफ्ज़ आ चुका है तो साहब जो है बेटा उसका तकरार है, रेपिटेशन है, इसलिए आप लिखेंगे बाखिदमत जनाब प्रिंसिपल गवर्नमेंट कॉलेज अलिफ बे जीम। इस अलिफ बे जीम का मतलब होता है कि कोई भी कॉलेज हो सकता है, कोई भी इदारा हो सकता है। याद रखिएगा कि दरख्वास्त के अंदर आप जो है बेटा अपने इदारे की पहचान और अपनी पहचान नहीं बताएंगे, ये बात याद रखिएगा। आपका जो भी कॉलेज है, जो भी इदारा है, उसको यहाँ पर लिखने की ज़रूरत नहीं है। बड़ी सादा सी बात है कि बाखिदमत जनाब प्रिंसिपल गवर्नमेंट कॉलेज अलिफ बे जीम, यानी ये कोई भी हो सकता है। बेटा इस एक लाइन का 1 नंबर आपने लेना है। उसके बाद बेटा दूसरा जो बड़ा अहम है, उन्वान, जो तकरीबन सब बच्चों ने गलत लिखा। आपने लिखा, किसी ने लिखा तफरीही दौरे पे जाने की इजाज़त, किसी ने लिखा कि तफरीही दौरे पे जाने के लिए दरख्वास्त, किसी ने लिखा दरख्वास्त बराए तफरीही दौरा जाने के लिए। तो बेटा ये गलत तरीका है, क्योंकि उन्वान कभी भी जुमले की सूरत में नहीं होता। याद रखिए, उन्वान जुमले की सूरत में नहीं होता। तो उन्वान होगा, पहले बेटा उन्वान की आप इस तरह लिखेंगे बाकायदा, फिर उसके बाद लिखेंगे दरख्वास्त बराए। याद रखें, कोई भी दरख्वास्त होगी उसका उन्वान आप ऐसे लिखेंगे, यानी उसके उन्वान का आगाज़ ऐसे करेंगे, दरख्वास्त बराए इजाज़त तफरीही दौरा। अगर ये होती फ़ीस माफ़ी की दरख्वास्त तो हम लिखते दरख्वास्त बराए फ़ीस माफ़ी। अगर ये होती हसूल करैक्टर सर्टिफिकेट की दरख्वास्त तो हम लिखते दरख्वास्त बराए हसूल करैक्टर सर्टिफिकेट। अगर हो गई हसूल सनद की दरख्वास्त तो हम लिखते दरख्वास्त बराए हसूल सनद। यानी उन्वान का आगाज़ इन 2 अल्फाज से होगा, दरख्वास्त बराए, क्योंकि ये तफरीही दौरे के लिए थी, तो दरख्वास्त बराए इजाज़त तफरीही दौरा। आप में से बाद बच्चों ने लिखा, बल्कि बहुत ज़्यादा तकरीबन 85% बच्चों ने लिखा दरख्वास्त बराए इजाज़त, आगे आपने इस चीज़ का जिक्र ही नहीं किया। भाई दरख्वास्त बराए इजाज़त किस चीज़ की इजाज़त आप मांग रहे हैं? आप मैच खेलने की इजाज़त मांग रहे हैं, आप तालीमी दौरे पे जाना चाहते हैं, आप जो है कोई मुकाबला करवाना चाहते हैं, आपको जो है कॉलेज के अंदर किसी नुमाइश की इजाज़त की ज़रूरत है जो आप मुनक़िद कराना चाहते हैं। तो बेटा वो जो सवाल के अंदर जो मकसद दिया होता है उसको ज़रूर बयान करना होता है। इसलिए जिन बच्चों ने लिखा था दरख्वास्त बराए इजाज़त वो गलत हो गया, जिन बच्चों ने लिखा तफरीही दौरे पर जाने के लिए इजाज़त वो भी गलत हो गया। तो दरख्वास्त बराए इजाज़त तफरीही दौरा, बेटा ये उन्वान आपने लिखना है और इसका 1 नंबर है। तीसरा बेटा जनाब आली, ये बेटा अलकाब आदाब है, आप मुखातिब कर रहे हैं प्रिंसिपल साहब को,
وہ قابل احترام شخصیت ہیں، لائق عزت ہیں، آپ کے استاد ہیں. تو بیٹا یاد رکھیے جب بھی ہم بڑوں کو مخاطب کرتے ہیں تو عزت و تکریم سے کرتے ہیں. تو جناب عالی. اب یہاں پر دو غلطیاں ہوتی ہیں بیٹا. پہلی غلطی ہوتی ہے کہ بچے یہاں پر کھڑی زبر لگا دیتے ہیں. یہ ہو گیا ہے جناب اعلیٰ. کیا ہو گیا ہے؟ جناب اعلیٰ. تو یاد رکھیے بیٹا اگر ایسا کریں گے تب بھی آپ کا یہ جو ایک نمبر اس کا آپ نے دو لفظ لکھنے ہیں اور ایک نمبر لینا ہے، یہ ایک نمبر آپ کا کٹ جائے گا، اس لیے یہ اعلیٰ آپ نہیں لگائیں گے. دوسرے بعض بچے بیٹا غلطی یہ کرتے ہیں کہ یہ والی علامت نہیں لگاتے. اس علامت کو ہم نے مقال میں بھی بات کی تھی بیٹا، اس علامت کو ہم کہتے ہیں ندائیہ. یہاں پر یہ ندائیہ ہے، اس کا ایک اور نام فجائیہ بھی ہوتا ہے. کسی کو مخاطب کرنے کے لیے، پکارنے کے لیے، آواز دینے کے لیے، القاب و آداب کے لیے جب ہم یہ علامت استعمال کرتے ہیں تب یہ کہلاتی ہے بیٹا ندائیہ. اور جذبات کے اظہار کے لیے جب ہم اسی علامت کو استعمال کرتے ہیں تب کہلاتی ہے فجائیہ. تو اگر آپ نے یہ علامت نہ لگائی تب بھی آپ کا یہ نمبر نہیں آئے گا، یعنی یہ نمبر کٹ جائے گا. بظاہر یہ معمولی سی غلطیاں ہیں، لیکن یہ معمولی سی غلطیاں بھی بڑی امپورٹنٹ ہیں بیٹا. انہی کی وجہ سے آپ کا ایک نمبر ملتا ہے. تو 3 نمبر خاکے کے اس حصے کے ہیں بیٹا، اور 5 نمبر بیٹا آپ کے ہیں نفس مضمون کے. اب نفس مضمون کیا ہوتا ہے؟ نفس مضمون ہم کہتے ہیں بیٹا کہ جو آپ کا مدعا ہے، جو آپ کا مقصد ہے، جس کی خاطر آپ درخواست لکھ رہے ہیں، جس چیز کی آپ کو اجازت یا ضرورت ہے پرنسپل صاحب کی، تو بیٹا اس کو ہم کہتے ہیں نفس مضمون. جیسے یہ تفریحی دورے کی اجازت تھی تو اس کے اندر بعض بچوں نے لکھا کہ گزارش ہے کہ ہماری جماعت جو ہے ایک تعلیمی اور تفریحی دورے پر جانا چاہتی ہے، اور اس میں آپ کسی بھی شہر کا ذکر کر سکتے ہیں. جیسے بعض بچوں نے بہاولپور کی جو تاریخی مقامات ہیں، قلعہ دراوڑ ہے، وہاں کا نور محل ہے، اس جگہ کا ذکر کیا. بعض بچوں نے لاہور شہر کا ذکر کیا کہ وہاں پر مختلف تاریخی مقامات ہیں، بادشاہی مسجد ہے، مزار اقبال ہے، بادشاہی قلعہ ہے، بادشاہی مسجد ہے. تو بیٹا یہ آپ پہ پابندی نہیں ہے کہ آپ نے کوئی فکس شہر لکھنا ہے یا فکس جگہ لکھنا ہے، لیکن یاد رکھیے گا کہ یہ تفریحی دورہ ہے. تعلیمی اداروں کے جو بیٹا تفریحی دورے ہوتے ہیں بنیادی طور پر یہ تعلیمی دورے ہوتے ہیں. یہ بھی ایک بیٹا سرگرمی ہوتی ہے، اور اسے ہم غیر نصابی سرگرمیاں کہتے ہیں. ٹھیک ہے کہ اس کے اندر بھی سیکھنے کا آپ کو موقع ملتا ہے. تو آپ یہاں پر جس شہر جانا چاہتے ہیں، جس مقام پر جانا چاہتے ہیں، جس تاریخی جگہ آپ لائبریری جانا چاہتے ہیں، آپ کسی یونیورسٹی میں جانا چاہتے ہیں، آپ کسی تاریخی شہر میں جانا چاہتے ہیں، تاریخی مقام کو دیکھنا چاہتے ہیں، تو اس کا بیٹا آپ تعارف بھی کرائیں گے تھوڑا سا اور بتائیں گے بھی صحیح. یاد رکھیے گا بیٹا اب آپ 9th کے اسٹوڈنٹ نہیں ہیں، اب آپ انٹر کے طالب علم ہیں، فرسٹ ایئر کی سال اول کی آپ درخواست لکھ رہے ہیں. تو آپ کی درخواست کا مواد جو ہے بیٹا وہ اتنا ہونا چاہیے، اس کے اندر وہ اتنا اہم اور جسے کہتے ہیں کہ ویٹیج والا ہو کہ ایگزامینر جو ہے بیٹا اس کے اگر 5 نمبر ہیں تو کم از کم 4 نمبر دیتے ہوئے اس کو ہچکچاہٹ نہ ہو. ٹھیک ہو گیا بیٹا؟ تو یہ بیٹا نفس مضمون ہو گیا. اب آ جاتے ہیں ہمارے ٹوٹل نمبر ہو گئے ہیں یہاں تک 8، ابھی 2 نمبر ہمارے باقی ہیں. اچھا بیٹا جہاں پر آپ کا نفس مضمون ختم ہوگا اس سے نیچے والی لائن میں یہ دیکھیں، یہاں پہ بیٹا صرف اس لائن کے اندر آپ نے لکھنا ہے عین نوازش ہوگی. بعض بچے لکھتے ہیں آپ کی عین نوازش ہوگی، آپ کی نہیں لکھا جاتا بیٹا. لفظ آپ کی ہم نہیں لکھتے، ہم لکھتے ہیں عین نوازش ہوگی. اس کے ٹھیک نیچے بیٹا یہاں پر آئے گی تاریخ. یاد رکھیے تاریخ لکھنے کا طریقہ یہ ہے بیٹا تاکہ آپ کو بھول نہ جائے. تاریخ، مہینہ، سال. میں دہراتا ہوں، دیکھیں بیٹے تاریخ یعنی وہ دن جس دن درخواست لکھی، مہینہ اور سال. اگر بیٹا آپ نے لکھ دیا مہینہ، پہلے لکھ دیا، آپ لکھتے ہیں دسمبر 6 2020، تو بیٹا یہ غلط ہو جائے گا. ٹھیک ہے میرے بیٹے؟ اور اگر آپ نے لکھ دیا 2/6/12 تو یہ بھی غلط ہے. تاریخ لکھنے کا صحیح طریقہ بیٹا یہ ہے کہ آپ لکھیں گے 6 دسمبر 2020. ٹھیک ہے بیٹا؟ یعنی پہلے آئے گا تاریخ، پھر آئے گا مہینہ اور پھر آئے گا سال. اور بیٹا اس کے یہاں اس طرف جو ہے تھوڑا سا آ کر آپ لکھیں گے العارض. اب یہاں پہ بیٹا 2 چیزیں لکھی جاتی ہیں، یا العارض لکھا جاتا ہے یا لکھا جاتا ہے درخواست گزار. ان دونوں میں سے کوئی ایک لکھنا ہے، یا العارض لکھیں یا درخواست گزار لکھیں. بعض بچے یہ کرتے ہیں کہ العارض کے نیچے درخواست گزار لکھ دیتے ہیں. اگر آپ ایسا کریں گے
تو یہ ریپیٹیشن ہو جائے گی، اور 1 نمبر بیٹا یہ جو العارض کا آپ کو ملنا ہے یہ نہیں ملے گا۔ العارض کے نیچے بعض بچے لکھتے ہیں تابع فرما، بعض لکھتے ہیں آپ کا شاگرد، یہ بیٹا خط کا اختتامیہ بنتا ہے۔ آپ سیدھا سا لکھیں گے العارض، نام آگے ڈاٹ ڈال دیں گے، جماعت کے آگے بھی ڈاٹ ڈال دیں گے، اور رول نمبر کے آگے بھی ڈاٹ ڈال دیں گے۔ 1 نمبر بیٹا تاریخ کا ہے اور 1 نمبر العارض کا ہے، یوں آپ کے یہ 10 نمبر پورے ہو جائیں گے۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو اس میں بہت ساری چیزیں جو ہے وہ واضح ہو گئی ہوں گی، اور انشاءاللہ مزید جب ہم آگے کریں گے ٹیسٹ کے اندر، یا جب ہم آگے درخواستیں مزید پڑھیں گے، کیونکہ یہ پرنسپل کے نام درخواست تھی، پرنسپل صاحب کے نام، تو ظاہر ہے ایک طالب علم کے طور پر آپ نے لکھی کہ ظاہر ہے آپ طالب علم ہیں، آپ کا نام ہے، آپ کی جماعت ہے، اور آپ کو رول نمبر۔ یاد رکھیے گا کہ یہاں پہ آپ نے اپنا نام لکھنا نہیں ہے، صرف اس طرح ڈاٹ دے زنجیرے کی علامت بنا دینی ہے، اور العارض سے اوپر والی لائن میں آپ نے تاریخ لکھ دینی ہے۔ اور تاریخ لکھنے کا طریقہ پھر بتا رہا ہوں کہ پہلے تاریخ آئے گی، پھر مہینہ آئے گا، اور پھر سال آئے گا۔